کے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں کیونکہ تو بھلا ہے اور تو بھلائی کرنا جانتا ہے خدا تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تو نے تمام بیٹوں اور بیٹیوں کو بچایا محفوظ رکھا ان کی عزتوں کو بچایا محفوظ رکھا اور خدا جو بھی غم کی حالت میں ہے خدا جن کا مال و اسباب مالو متا خدا تو جانتا ہے برباد ہو چکا ہے تو خدا تو اپنے بندہ ایوب کی طرح ان کو دوگنا عطا فرما کیونکہ خدا مسیحوں کا ایمان تجھ پہ ہے ہماری آس ہمارا بھروسہ ہمارا توکل تجھ پہ ہے اے خدا اپنے لبوں پہ رحم کرتا ہے تیری شکر گزاری کرتے ہیں اے خدا تو بہت سے لوگوں کو نرم کر تاکہ وہ تیرے لوگوں کے ساتھ وہ تیرے بیٹوں بیٹیوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اور وہ جو رب کی حالت میں ہے اے خداوند کے جو صدمہ بہت بڑا ہے اے خداوند کی جس نے ہمارے دلوں کو چکنا چور کر دیا ہے اے خدا بات اپنے لوگوں کی مدد کر تاکہ تیرے لوگ تجھ میں بحال ہو جائیں روحانی اور جسمانی طور پہ تجھ میں بھرے اور تیری شکر گزاری کرے اے باپ تو اپنے لوگوں کی مدد کر کیونکہ تو ہمارا زندہ باپ ہے اے خدا رب غیر مبوتوں کی طرح نہیں ہے اے خدا ہر غیر قوموں کی طرح نہیں ہے بلکہ ہم زندہ خدا کو تکتے ہیں جو دعاؤں کو سنتا ہے جو غموں کو دور کرتا ہے اے باپ تو اپنے لوگوں پہ رحم کر اور ان کی تمام تر جملے ضروریات کو پورا کر اور خدا باپ جو ہمارے ججز کے ساتھ ہمارے زندہ پاک کلام کے ساتھ اے خدا وقت بے خرمت ہوئی ہے اے خدا وقت اپنے لوگوں کو برکت دے تاکہ خدا وقت وہ تیرے کلام کے مطابق چلے ان کو زور اور تقویت دے چھولے بڑی برکت دے اے باپ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے بیٹے مسیح یسوع کے نام میں آمین